अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इस्तक़बाल है फ़िक्र ख़बर स्टूडियो में। मैं रिज़वान अहमद नदवी मुल्की और आलमी अहम और ख़ास ख़बरों के साथ। तो नाज़रीन, इस वक्त कई सारी अहम ख़बरें हैं जो आपके सामने रखनी हैं, ख़ासकर गज़ा के ताल्लुक़ से वहाँ क्या हो रहा है और क्या हालात हैं। उसके साथ ही और भी अहम ख़बरें हैं जो हिंदुस्तान से जुड़ी हुई हैं, वो भी आपके सामने रखेंगे। तो नाज़रीन, देखते रहिए ख़बरनामा। दिल्ली के ओल्ड राजेंद्र नगर में एक इमारत के तहखाने में पानी भर जाने की वजह से 3 तालिब इल्मों की मौत के वाक़े के बाद MCD की कार्रवाई भी शुरू हो गई है। अब तहखानों में गैर कानूनी तौर पर काम करने वाले 13 कोचिंग मराकिज को सील कर दिया गया है। वही पुलिस ने गुज़िश्ता रोज़ जिस कोचिंग सेंटर में हादसा हुआ था उसके मालिक और कोऑर्डिनेटर को गिरफ्तार कर लिया है और उसके खिलाफ कत्ल और दीगर इल्ज़ामात के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। जिस कांवड़ यात्रा के नाम पर सरकार मस्जिदों मज़ारों को ढांपने का काम कर रही है, उनके मजहबी जज्बात मजरूह होने का हवाला देते हुए रास्तों से नॉनवेज की दुकानें हटाई जा रही हैं। खुद यूपी पुलिस जबरन मुस्लिम दुकानों और ठेलों पर मुसलमानों के नाम की तख्तियाँ लगा रही थी। आज वो भी कांवड़ियों के गज़ब का शिकार हो रही है। यूपी के गाज़ियाबाद से एक नई वीडियो सामने आई है जिसमें कांवड़ यात्री एक पुलिस की गाड़ी के साथ तोड़फोड़ मचाते हुए नजर आ रहे हैं। बताया जा रहा है कि कांवड़ियों के लिए बनाए गए रिजर्व लेन में ये पुलिस के स्टिकर वाली गाड़ी दाखिल हो गई थी, जिससे नाराज कांवड़ियों ने उसे उलटकर तबाह कर दिया। उसके बावजूद भी पुलिस कांवड़ियों का दिफा कहें या अपनी नाकामी उसे छुपाने की कोशिश कर रही है। पुलिस का कहना है कि ये उनकी गाड़ी नहीं बल्कि प्राइवेट गाड़ी है, लेकिन पुलिस ये नहीं बता पा रही कि कांवड़िए इतने बेखौफ होकर किसी भी प्रॉपर्टी को कैसे नुकसान पहुंचा सकते हैं। आखिर कांवड़ियों में पुलिस की कोई वक़ात क्यों नहीं बची है? बता दें कि इससे पहले भी कई मामले सामने आ चुके हैं जिसमें कांवड़िए तोड़फोड़ मचाते हुए पाए गए और पुलिस खामोश तमाशाई बनी खड़ी हुई है। गुज़िश्ता दिनों कुछ हिंदुत्व कारकुनों ने कर्नाटक में राजस्थान से कुत्ते का गोश्त लाकर बेंगलुरु के होटलों में फ़रोख्त करने का इल्ज़ाम आयद करते हुए खूब हंगामा किया था। बेंगलुरु के मैजेस्टिक रेलवे स्टेशन के करीब एहतिजाज भी उन्होंने किया था, जिसके बाद रेलवे स्टेशन पर लाया गया कई टन गोश्त को जब्त करके उसके सैंपल जांच के लिए लैब भेज दिए गए थे। अब उसकी रिपोर्ट सामने आई है। कर्नाटक के वज़ीर दाखिला जी परमेश्वर ने वाज़ेह किया है कि राजस्थान से बेंगलुरु लाया गोश्त कुत्ते का नहीं बल्कि बकरे का ही था। परमेश्वर ने कहा कि कुछ लोग इस तरह की अफवाहें फैला रहे हैं। इस ताल्लुक़ से जो भी शिकायत की गई है वो बदनीयती पर मबनी थी, इस तरह की बात उन्होंने कही। दरअसल गुज़िश्ता जुमे को रेलवे स्टेशन पर हिंदुत्व कारकुन पुनीत केरीहल्ली ने यह कहते हुए एहतिजाज दर्ज किया था कि राजस्थान से मटन के साथ कुत्ते का गोश्त लाकर होटलों में फ़रोख्त किया जा रहा है। इन हिंदू कारकुनान ने पुलिस एहलकारों की ड्यूटी में रुकावट डालने की भी कोशिश की, जिसके बाद उन कारकुनों के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया था। बाद में मुजाहिरीन को गिरफ्तार भी कर लिया गया है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने डंगरपुर वाक़े में सज़ा के खिलाफ साबिक़ काबीना वज़ीर और समाजवादी पार्टी के सीनियर लीडर आज़म खान की दरख्वास्त पर रियासती हुकूमत से जवाब तलब किया है। गौरतलब है कि हाई कोर्ट ने अपील समाअत के लिए मंजूर करते हुए ट्रायल कोर्ट की फाइलें भी तलब कर ली है। यह हुक्म जस्टिस राजीव मिश्रा ने दिया है। अदालत ने कहा कि दरख्वास्त गुजार को 10 साल कैद की सज़ा सुनाई गई है, इसलिए CRPC की दफ़ा 389 के तहत हुकूमत से जवाब तलब किया जाए। वादरे के डंगरपुर वाक़े में 30 मई को रामपुर MP MLA कोर्ट ने आज़म खान को 10 साल और बरकत अली ठेकेदार को 7 साल की सज़ा सुनाई। इस मामले में अबरार नामी शख्स ने हमले, तोड़फोड़ और जान से मारने की धमकी के इल्ज़ाम में आज़म खान के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया था, जहां खुसूसी अदालत ने आज़म खान को मज़ीद 10 साल कैद की सज़ा सुनाई है। मालूम हो कि तमाम मुकदमे जो आज़म खान के खिलाफ लगाए गए हैं योगी हुकूमत के आने के बाद उन पर दर्ज किए गए हैं। तकरीबन बताया जा रहा है कि 100 से ज़ायद मुकदमे उन पर दर्ज किए गए हैं और कहा जाता है कि ये तमाम जो कार्रवाइयाँ हो रही हैं, ये तमाम जो मुकदमे दर्ज हो रहे हैं वो इंतकामी सियासत की वजह से किए जा रहे हैं। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने एक नई कहानी लिखी। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने इंडिया टुडे की बेहतरीन रैंकिंग में पहली पोजीशन हासिल की है, जिसकी वजह से कई तलबा और अहदेदारों में जोश खरोश है। उनका कहना है कि यहाँ होने वाली मुख्तलिफ़ किस्म की तहक़ीक़ और ईजादात की वजह से यूनिवर्सिटी को मुल्क में एक अलग पहचान मिली है। यही वजह है कि हर रोज़ उसके नाम के साथ कोई न कोई कारनामा शामिल होता रहता है। अपने क़याम के बाद से AMU सस्ती कीमत पर आला मेयार की तालीम फराहम करने में सबसे आगे रहा है और इस साल भी उसमें कोई फ़र्क नहीं आया है। शेर भोपाल के नाम से मशहूर मध्य प्रदेश कांग्रेस के सीनियर और कद्दावर लीडर आरिफ अकील का इंतकाल हो गया है। वो तवील अरसे से बीमार थे।
اتوار کی صبح ان کی طبیعت خراب ہونے کے بعد انہیں بھوپال کے اپولو اسپتال میں داخل کیا گیا تھا، جہاں پیر کی صبح تقریباً 5:30 بجے وہ دار فانی کوچ کر گئے۔ انتقال کے وقت ان کی عمر 72 سال تھی۔ عارف عقیل 6 بار شمالی بھوپال کے اسمبلی سیٹ سے MLA رہ چکے ہیں۔ مدھیہ پردیش حکومت میں وہ 2 بار وزیر بھی رہے۔ کانگریس کے دور حکومت میں عارف عقیل سب سے زیادہ تعلیم یافتہ وزیر تھے۔ عارف عقیل بھوپال میں 1984 میں یونین کاربائڈ گیس کے اخراج کے واقعے کے بعد لوگوں کے لیے ایک مسیحا ثابت ہوئے تھے۔ انہوں نے کارخانے سے کچھ فاصلے پر عارف نگر کے نام سے ایک قصبہ بسایا اور وہاں پر گیس کے سانحے کے متاثرین اور ان کے اہل خانہ کو آباد کیا تھا۔ گولان کی مقبوضہ پہاڑیوں پر واقع مجد الشمس میں سنیچر کی رات راکٹ حملے میں 12 اسرائیلی شہریوں کی ہلاکت کے بعد مشرق وسطیٰ میں حالات دھماکہ خیز ہو گئے۔ تل ابیب جو فٹ بال گراؤنڈ پر حملے سے حواس باختہ ہے، اس نے حزب اللہ کو اس کے لیے ذمہ دار ٹھہرایا ہے اور اسے قیمت چکانے کے لیے تیار رہنے کی دھمکی بھی دی ہے۔ اس پر ایران نے تل ابیب کو ایسے کسی بھی اقدام سے باز رہنے کا انتباہ دیا ہے۔ اسرائیلی وزیراعظم نتنیاہو اتوار کو اپنا امریکی دورہ ہنگامی طور پر ختم کر کے اسرائیل پہنچ چکے ہیں۔ وہیں عالمی برادری نے جنگ کا دائرہ وسیع ہونے کے اندیشوں کے بیچ طرفین سے تحمل کی اپیل کی ہے، جبکہ ناروے اور دیگر کئی ممالک نے اپنے شہریوں کو فوری طور پر لبنان سے نکل جانے کا مشورہ دیا ہے۔ ادھر حزب اللہ نے مجد الشمس پر حملے میں ملوث ہونے کی تردید کی ہے۔ ایران نے حزب اللہ کو دی گئی اسرائیلی دھمکی پر سخت رد عمل کا بھی اظہار کیا ہے اور متنبہ کیا ہے کہ تل ابیب لبنان میں خطرہ مول لینے سے باز رہے۔ وہیں ایرانی وزارت خارجہ نے صہیونی ریاست کو آگاہ کیا ہے کہ لبنان میں فوجی مہم کے غیر متوقع نتائج برآمد ہو سکتے ہیں۔ وہیں فٹ بال گراؤنڈ پر ہوئے حملے کے بعد بیان بازیاں بھی وہ تیز ہو گئی۔ امریکی قومی سلامتی کے ترجمان جان کربی کا کہنا ہے کہ ان کا ملک اسرائیل کی سلامتی کے لیے ہر خطرے کے خلاف سب سے بڑی ڈھال بن کر کھڑا ہوگا، اور اس نے بھی حملے کے لیے حزب اللہ کو ہی ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ حالانکہ حزب اللہ نے ان حملوں سے صاف طور پر انکار کیا اور کہا ہے کہ اس میں اس کا کوئی ہاتھ نہیں ہے۔ ویسے 10 افراد کی موت پر آنسو بہانے والا امریکہ فلسطینیوں کے قتل عام میں بھی اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، بلکہ اس قتل عام میں وہ برابر کا شریک ہے۔ وہیں اگر فلسطین کی بات کی جائے، غزہ کی بات کی جائے، تو وہاں قتل عام کا سلسلہ لگاتار جاری ہے۔ مزید کئی فلسطینی وہ اسرائیلی حملوں میں شہید ہوئے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ 50 کے قریب فلسطینی مزید شہید ہوئے ہیں اور اسرائیل کا حملہ لگاتار جاری ہے۔ اسی درمیان ترک صدر رجب طیب اردوغان نے اسرائیل کو تنبیہ کرتے ہوئے کہا ہے کہ ترکیہ دوسرے تنازعات کی طرح غزہ کے تنازع پر بھی مداخلت کرتے ہوئے فوجی دستوں کے ساتھ اسرائیل میں داخل ہو سکتا ہے۔ ترک حکمراں پارٹی کے اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے اردوغان نے کہا کہ کوئی کام ایسا نہیں ہے جو ہم نہیں کر سکتے۔ ترکیہ اسرائیل میں بھی فوجی دستوں کے ساتھ داخل ہو سکتا ہے، جیسے ماضی میں لیبیا اور آذربائیجان کے علاقے نگورنو کاراباخ میں وہ داخل ہوا تھا۔ ترک صدر کا کہنا تھا کہ ہمیں یہ اقدام اٹھانے کے لیے مضبوط ہونے کی ضرورت ہے تاکہ اسرائیل فلسطین کے ساتھ مزید جارحیت کا مرتکب نہ ہو سکے۔ وہیں اسرائیل نے اس کا جواب دیتے ہوئے ترک صدر کا موازنہ صدام حسین سے کیا اور کہا کہ انہیں یاد رکھنا چاہیے کہ اسرائیل کو دھمکی دینے والے صدام حسین کے ساتھ کیا ہوا تھا۔ بتا دیں کہ غزہ میں اسرائیلی جارحیت کے خلاف ترک صدر اسرائیل کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے رہے۔ انہوں نے نتنیاہو کا موازنہ ہٹلر سے کرتے ہوئے اسے جنگی مجرم بھی قرار دیا تھا اور عالمی ممالک کی بے حسی کی بھی انہوں نے شدید مذمت کی ہے۔ وہ اسرائیل نے اتوار کو موساد کے ڈائریکٹر ڈیوڈ بارنیا کی قیادت میں ایک وفد کو قطر، مصر اور امریکی ثالثوں کے ساتھ ملاقات کے لیے روم کے لیے روانہ کیا ہے۔ اجلاس میں امریکی سینٹرل ایجنسی کے انٹیلیجنس ایجنسی کے ڈائریکٹر ولیم برنز، قطری وزیراعظم محمد بن عبد الرحمن الثانی اور مصری انٹیلیجنس کے سربراہ عباس کمیل شرکت کریں گے۔ یہ بات چیت تقریباً 10 ماہ سے جاری جنگ کو ختم کرنے کی ایک اور کوشش ہے۔ اجلاس میں غزہ کی پٹی میں جنگ بندی کو یقینی بنانے اور فلسطینی علاقے میں قید 100 سے زائد مغویوں کی رہائی پر توجہ مرکوز کی جائے گی۔ اسرائیلی میڈیا کے مطابق اسرائیلی وزیراعظم بنجمن نتنیاہو نے اپنا موقف مزید سخت کر لیا ہے۔ خیال کیا جا رہا ہے کہ پاکستان میں ایک بار پھر سیاسی عدم استحکام عروج پر ہے۔ شہباز شریف کی قیادت میں حکومت ڈگمگاتی نظر آ رہی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی PPP جو کہ پاکستان مسلم لیگ نواز PMLN نون کی اتحادی ہے، کہا جاتا ہے کہ وہ عمران خان کی پارٹی پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ رابطے میں ہے۔ پیپلز پارٹی کی جانب سے ایسا بیان اس وقت سامنے آیا ہے جب حال ہی میں صدر آصف علی زرداری نے اپنے ایک بیان میں کہا تھا کہ وہ حکومتیں بنانا اور گرانا جانتے ہیں۔ بات چیت کا اقدام موجودہ پاکستان مسلم لیگ نواز PML نون کی حکومت کے خلاف عمران خان کی شدید مخالفت کی وجہ سے پیدا ہوا ہے۔ PPP اس وقت مسلم لیگ نون کی اتحادی ہے۔
8 فروری کے انتخابات کے بعد پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ کے درمیان معاہدہ ہوا تھا اور شہباز شریف کی قیادت میں نئی حکومت قائم ہوئی تھی، اور اب جو ہے حکومت پر خطرات منڈلانے لگے ہیں۔ تو ناظرین، خبر مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ویب سائٹ www.fikrokhabar.com پر لوگ کر سکتے ہیں۔ ویڈیوز کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں۔ تو ناظرین اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔